Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. मैं आज की इस वीडियो में आपको 4 निशानियां बताऊंगा. जिस बंदे में आपको ये 4 निशानियां नजर आए या इनमें से कोई एक नजर आए तो समझ जाना इस बंदे का दिल काला हो चुका है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, जो लोग पंजाबी ज़ुबान समझते हैं उन्होंने एक जुमला बड़ी कसरत के साथ सुना होगा कि दिल काले नालों मुँह काला चंगा. लोग इस जुमले को अज़राहे तफन्नुन, अज़राहे मज़ाह इस्तेमाल करते हैं, लेकिन याद रखें ये जुमला 110% हकीकत पर मबनी है. ये बिल्कुल ठीक बात है, इसमें कोई झूठ नहीं है, ना कोई ये मजाक है कि दिल काले नालों मुंह काला चंगा. ये बिल्कुल सच्ची बात है. याद रखें, रंग का काला होना ये कोई बुराई नहीं है. मुंह का काला होना, रंगत काली होना, ये कोई बुराई नहीं है. लेकिन अगर दिल काला हो जाए तो फिर तबाही ही तबाही है, फिर गुमराही ही गुमराही है, फिर बर्बादी ही बर्बादी है. देखिए ना, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपका रंग काला था लेकिन दिल काला नहीं था, दिल नूर से भरा हुआ था. और कभी आप किताबें उठा कर देखें, किताबें पढ़ कर देखें, अबू जहल के खदो खाल के बारे में किताबों में लिखा है कि उसका रंग दहकते हुए अंगारे की तरह था. उसका रंग सुरख था, सुरख सफ़ेद रंग था. इस तरह उसका रंग था जिस तरह दहकता हुआ अंगारा, लेकिन दिल काला था. इसीलिए किसी ने कहा कि दिल काले नालों मुंह काला चंगा, कि दिल काला नहीं होना चाहिए. मुंह अगर काला हो भी तो फिर कोई मसला नहीं है, क्योंकि रंग का काला होना ये कोई बुराई नहीं है. लेकिन दिल अगर बंदे का काला हो जाए तो फिर बर्बादी ही बर्बादी है. अब कैसे पता चलेगा कि किसी इंसान का दिल कब काला हो जाता है? मैं आज की इस वीडियो में आपको 4 निशानियां बताऊंगा. जिस बंदे में आपको ये 4 निशानियां नज़र आएँ या इनमें से कोई एक नज़र आए तो समझ जाना इस बंदे का दिल काला हो चुका है. सबसे पहली निशानी किसी बंदे का दिल काला हो तो उसकी ये निशानी है कि वो मुर्दों की मजलिस में बैठता है. मुर्दों की मजलिस में, मरे हुए लोगों की, जिनके दिल मर चुके हैं, स्याह हो चुके हैं, उनकी मजलिस में बैठता है. अब कैसे पता चलेगा मुर्दों की मजलिस कौन सी है? तो इसके बारे में मोहम्मद बिन वासिल रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपसे किसी ने पूछा, हुजूर कि मुर्दों की मजलिस कौन सी है? मुर्दों के पास कब बंदा बैठता है? कौन से लोग हैं जो मुर्दे होते हैं? तो आपने फरमाया कि जालिम हुक्मरान और वो मालदार अमीर शख्स, अमीर लोग जिसको अपने दीन की कोई फिक्र नहीं, वो मुर्दा दिल हो चुके हैं. तो जो ऐसे लोगों के पास बैठेगा उसका भी दिल स्याह हो जाएगा, मुर्दा हो जाएगा. जालिम हुक्मरान के पास बैठना, वो अपने दिल को बंदा मुर्दा कर लेता है. ऐसे पैसे वाले बंदे के पास बैठना जिसे दीन की कोई फिक्र ना हो, वो बंदा ऐसे बंदे के पास जब बैठेगा तो अपना दिल भी बर्बाद कर बैठेगा. ऐसे लोगों की वो सोहबत बंदे के दिल को बर्बाद करके रख देती है. और नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है, फरमाया जो बंदा जितना किसी जालिम बादशाह के करीब होता है उतना ही वो अल्लाह से दूर हो जाता है, उतना ही वो अल्लाह से दूर हो जाता है. आज हम देखें, मैं और आप अपनी तरफ गौर करें कि हम इस हवाले से किस राह के मुसाफिर हैं. बिलखुसूस आजकल ये इलेक्शनों के दिन हैं. हमारे यहाँ मैंने देखा है 5-5 साल लोग जो कैंडिडेट नज़र नहीं आते वो आज के दिनों में नज़र आते हैं. और हमारे लोग वो जो चंद दिन पहले ख़ुदकुशियाँ कर रहे थे आज उनके नारे लगा रहे हैं, आज उनके घरों में बैठे हुए हैं, आज उनकी वाह वाह कर रहे हैं, उनके झूठ जुल्म पर उनकी तायीद कर रहे हैं. मैंने ऐसे ऐसे जुमले पढ़े, फ्लैक्स लिखा हुआ है, उस पर लिखा है जी तुसी आए तो सानू इज्जतां दित्तियां. हाँ जी, वो जो हमारे बच्चों का मुस्तकबिल जिन्होंने छीन लिया है उनको कह रहे हैं कि तुसां आके साड़ी इज्जत वधाई. हाँ जी आया नु सात बिस्मिल्लाह. कि ज़मीर मुर्दा हो चुका है, दिल स्याह हो चुका है. नहीं पता चल रहा कि ये मेरे बच्चों का मुस्तकबिल बर्बाद करने वाला शख्स है. इसने मेरे मुस्तकबिल को तबाह करके रख दिया, मेरे मुल्क को मकरूज़ करके रख दिया. लेकिन हम नारे लगा रहे हैं. और याद रखो, मैं जो आपको हदीस सुनाने लगा हूँ, अल्लाह अकबर, अल्लाह मुआफ़ फरमाए, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस है मुस्नद बज़ार में और मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में और दीगर हदीस की किताबों में हदीस मौजूद है. नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनकरीब आइंदा कुछ उमरा आएंगे, कुछ जालिम हुक्मरान आएंगे, तो जो शख्स उनके पास गया, हाँ जी, उनके नारे लगाए,
ان کے ساتھ فلیکسوں پہ بڑی بڑی تصویریں لگائیں، ان کی ہاں میں ہاں ملائی، ان کو ووٹ لگایا، ان کے جھوٹ اور ظلم پر ان کی تائید اور تصدیق کی، تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ کچھ حکمران آئیں گے، یعنی ظالم حکمران ہوں گے، جو کوئی ان کے دروازوں پر منڈلاتا رہا، یعنی ان کے دروازوں پر جاتا رہا اور ان کی جھوٹی باتوں کی تصدیق کی اور ان کے ظلم کے کاموں میں ان کی مدد کی، تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ایسے لوگوں کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں اور میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، ایک کی تو ہمارا آسرا ہے قیامت کے دن کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم ہماری شفاعت فرمائیں گے، اور اگر ہم ان ظالم حکمرانوں کے پاس بیٹھیں، ان کے نعرے لگائیں، ان کی واہ واہ کریں، ان کے مددگار بنیں، تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میرا ان لوگوں سے کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ان کا میرے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ تو سیاہ ہو جاتے ہیں ان لوگوں کے دل جو ایسے ظالم حکمران کے پاس بیٹھیں اور پیسے والے اس بندے کے پاس بیٹھیں جس کے پاس بہت زیادہ مال ہے لیکن اسے اپنے دین کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ پہلی نشانی جو ایسے لوگوں کے پاس بیٹھے گا اس کا دل سیاہ ہو چکا ہے۔ آپ دیکھیں جس بندے میں آپ کو یہ نشانی نظر آئے تو سمجھ جانا دل کالا ہو چکا ہے، دل مردہ ہو چکا ہے۔ دوسری نشانی دل کے سیاہ ہونے کی، دل کے کالا ہو جانے کی، دل کے برباد ہو جانے کی، دل کے مردہ ہو جانے کی یہ ہے کہ جو بندہ آپ کو دکھائی دے کہ وہ گناہ پر گناہ کرتا جا رہا ہے اور اسے کوئی پرواہ نہیں، اس پر کوئی ندامت نہیں، کوئی شرمندگی نہیں، وہ گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہا، اس کو احساس ہی نہیں، تو سمجھ جانا اس کا دل کالا ہو چکا ہے، مردہ ہو چکا ہے۔ اس کے دل سے جب گناہ کا احساس ختم ہوا تو دل کی دنیا برباد ہو کے رہ گئی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا پڑ جاتا ہے، پھر اگر وہ توبہ کر لے اور اس گناہ کو چھوڑ دے تو وہ دھبا مٹ جاتا ہے، صاف کر دیا جاتا ہے، اور اگر وہ گناہ پہ گناہ کرتا جا رہا ہے اور اسے کوئی پرواہ نہ ہو تو پھر وہ سیاہی بڑھتی رہتی ہے، دل کالا ہوتا جاتا ہے اور حتیٰ کہ پھر وہ اتنے گناہ کر بیٹھتا ہے کہ اس کا پورا دل ہی کالا ہو جاتا ہے، پھر اسے اچھے برے کی تمیز نہیں رہتی، پھر اسے گناہ ہی محسوس نہیں ہوتا، پھر اسے کوئی شرمندگی کوئی احساس نہیں ہوتا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں جسے گناہوں سے گھبراہٹ نہیں ہوتی سمجھ جاؤ اس کا دل کالا ہو چکا ہے۔ تو یہ دوسری نشانی ہے، جو بندہ گناہ پہ گناہ کرے، توبہ کی طرف نہ آئے اور اسے گناہ کا احساس نہ ہو، وہ اچھے برے کی تمیز نہ سمجھ سکے، اس کا دل مردہ ہو چکا ہے، وہ سیاہ ہو چکا ہے اس کا دل۔ تیسری نشانی دل کے کالا ہو جانے کی یہ ہے کہ جو مرد غیر محرم عورتوں سے بلا ضرورت بات کرتا ہو، یا جو عورت غیر محرم مردوں سے بلا ضرورت بات کرتا ہو، تو اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، مردہ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے یاد رکھیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بلا ضرورت غیر محرم مرد کے ساتھ عورتوں کو اور غیر محرم عورتوں کے ساتھ مردوں کو بات چیت کرنے سے سختی کے ساتھ منع فرمایا۔ بلا ضرورت بات نہ کرو، حتی الامکان آپ کسی غیر محرم مرد سے عورتیں بات نہ کریں اور کسی غیر محرم عورت کے ساتھ مرد بات نہ کریں۔ شریعت اسلامیہ نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ ایک تو ہے نا ضرورت ہو اور اس کے بغیر کام نہ چلے تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن بلا ضرورت شریعت کیا کہتی ہے؟ شریعت کہتی ہے کہ عورت کو اگر کسی مرد کے ساتھ غیر محرم اور مرد کے ساتھ بات کرنے کی وہ ضرورت پڑ جائے اور گزارا نہ ہو بات کیے بغیر، تو وہ نرم لہجے میں بات نہ کرے، وہ میٹھے میٹھے انداز سے بات نہ کرے، بلکہ اس انداز سے بات کرے کہ اس مرد کا دل اس کی طرف مائل نہ ہو، اس طرح میٹھے لہجے سے اور نرم بن کر، اس طرح اس کا دل اس کی طرف۔ شیطان جب ایک عورت اور مرد جہاں پر موجود ہو، تیسرا وہاں شیطان ہوتا ہے، تو اس لیے منع کیا گیا ہے اس چیز سے۔ تو جو مرد غیر محرم عورتوں کے ساتھ بات کرتا ہے اس کا دل سخت ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، اور جو عورت غیر محرم مرد کے ساتھ بلا ضرورت باتیں کرے اس کا بھی دل سخت ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، مردہ ہو جاتا ہے۔ چوتھی نشانی دل کے کالا ہو جانے کی یہ ہے کہ جو مرد و عورت ہر بے وقوف اور احمق شخص کے پاس بیٹھ کر اپنا وقت برباد کرتے ہیں، وقت گزارتے ہیں، جی میں ٹائم پاس کرنے واسطے بیٹھا سا، اور یہ وقت اتنا ہی بے قدر ہے، یہ اتنا ہی فضول چیز ہے۔ وقت فضول چیز نہیں ہے، اس کی قدر کریں۔ ہر احمق اور ہر بے وقوف شخص کے پاس بیٹھنے والا اور وقت گزارنے والا وہ اپنے دل کو سیاہ کر لیتا ہے، دل کو مردہ کر لیتا ہے۔ بچیں ان چیزوں سے،
اپنی زندگی کو نیکی میں ڈھالیں، اپنے دل کو پھر سے نور سے بھریں۔ یہ کیسے بھرے گا؟ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جب بندہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ دلوں پر زنگ لگ جاتا ہے نا، تو لا الہ الا اللہ کی کثرت سے اس زنگ کو دور کیا جا سکتا ہے، دل صاف ہو جاتے ہیں، پلٹ آئے واپس اللہ کی طرف۔ امید ہے اب بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔